کوئی کوئی کلچرز میں تو جب بچہ ہو جاتا ہے تو ہم لوگ اپنے بچے کا نام لے لیتے ہیں، اکبر کی ماں بن جاتی ہے۔ میرا نام کا کیا ہوتا ہے؟ ہوا وی۔ آپ کا نام بھی مٹ جاتا ہے، آپ کا آئیڈینٹی مٹ جاتا ہے۔ آئی ایم ناٹ سیئنگ دیٹ یو نو ماں بننا یا بہو بننا یا کچھ، دس از ناٹ نائس، دس از اے ویری بگ گفٹ فرام اللہ، بٹ اللہ ہیز ناٹ میڈ یو ٹو کرال، اپنے گھٹنوں میں یو ڈونٹ ناٹ سپوز ٹو لیو۔ آئی کال اٹ اے سیکنڈ اننگس، بیکاز ایک اننگس ہمارا ہوتا ہے جو بچوں کا، ہسبینڈ کا، شادی، کریئر، 30s اینڈ 40s اس طرح ہی گزر جاتا ہے، یو نو، اینڈ یہ سب میں یو نو اتنے مصروف ہوتے ہیں کہ وی ڈونٹ ایکچولی انڈرسٹینڈ دیٹ یہ میں لائف میں کیا کرنا چاہتی ہوں۔ تو اب ناؤ آئی فاؤنڈ مائی مقصد ان لائف۔ میں سب کو کہتی ہوں یور اسٹوری ڈزنٹ اینڈ ہیئر۔ وہ ہمارے یہاں کہتے ہیں نا، پکچر ابھی ختم نہیں ہوئی یار۔ مجھے شوق تھا ریسٹورینٹ کھولنے کا، تو جب میرے بچے تھے گھر پہ، آئی یوز ٹو ٹرائی ٹو ڈو کیٹرنگ، سو میں پورا کھانا بنا کے آئی یوز ٹو کیری اٹ مائی سیلف اکیلا اینڈ ڈیلیور اٹ۔ لاٹ آف پیپل سے وہ اتنے میں تو ہم لوگ کھانا بنا دیں گے، تو میں، اٹ واز سو ٹف۔ آئی ریممبر مجھے سنو میں 25 پیپل کا فوڈ آئی ٹو کیری ان اے بیک پیک اینڈ اے ٹرالی، پھسلتے پھسلتے اتنے کھانا لے کر کے، آئی واز سو ٹیریفائڈ۔ مجھے گرنے کا ڈر نہیں تھا، کھانا گرنے کا ڈر تھا، دیٹ کھانا گرنے کے بعد میں کیا کروں گی۔ اینڈ کبھی کبھی یو نو آنسو آتے تھے، بیکاز جسٹ دی ایگزوشن، بٹ میں آئی واز ڈٹرمنڈ دیٹ فرام دس ول کم سم تھنگ۔ دوستی میں، وین آئی اسٹارٹڈ ڈوئنگ سفر کلبس، دے سیڈ یو نو ویل ہیلپ یو۔ ان کو شوق تھا کھانے کا، پکانے کا، بٹ کھانے کے لیے بھی بہت شوق تھے۔ اینڈ جس طرح ہم لوگ ٹیم کی طرح کام کرتے ہیں، یہ تو ہمارا ٹریڈیشن ہے، جب ہم لوگ سب خالہ سب مل کے کھانا بناتے ہیں تو نو ون از اے باس دیئر۔ گھر سے شروع کرو، آئی اسٹارٹڈ گھر سے۔ دیر آر پیپل ہو ڈونٹ وانٹ یو ٹو ڈو سرٹن تھنگس، ان سے بات کرو، ان کو مناؤ، ان کو ٹرائی کرو، لیکن ڈونٹ گیو اپ، ڈونٹ گیو اپ۔ مجھے ہمیشہ کہتے تھے ٹربل میکر، اینڈ میں تو تنگ آ گئی ایوری ون سے، اس کو کوئی نہیں شادی کرے گا، ایوری ون سے تم بہت ڈارک ہو، تم بہت موٹی ہو، اینڈ تم اتنی یو نو ریبیل ہو، کوئی نہیں کرے گا شادی۔ دیکھو، کوئی سم ون میرڈ می، ہو جاتا ہے، ایوری تھنگ ورکس آؤٹ ان دی اینڈ۔ سو دا ہول تھنگ از دیٹ یو نو یو اینڈ آئی بوتھ ڈونٹ نو دیٹ ہماری اسٹوری کب ختم ہونے والی ہے، تو ہم لوگ کیوں ہارے، کیوں مانے کہ اب ہمارا اننگس ختم ہو گیا؟ نہیں، ہمارا اننگس ختم نہیں ہوا۔ آئی ایم ٹرننگ 50 دس ایئر، اینڈ آئی ایم سو گریٹفل آئی ریچ دس ہاف سینچری۔ لیکن اب میں اس طرح کھیلوں گی جس طرح ہوتا ہے نا، جو بیٹل میں جاتا ہے کوئی، یو نو، ٹو ون، بیکاز ناؤ مجھے پتہ ہے کہ مجھے اور چانس نہیں ملنے والا ہے۔